बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हेल्थ एंड पर्सनल डेवलपमेंट। नाजरीन, हम पर्सनल डेवलपमेंट के सिलसिले में कैरियर गाइडेंस पे बात कर रहे हैं और आज के लेक्चर का उन्वान है कैरियर मैनेजमेंट और इसके उसूल। यानी कोई शख्स एक कैरियर में है, उसने एक कैरियर लिया हुआ है, अब वो इस कैरियर को मैनेज कैसे करेगा, वो कौन से रहनुमा उसूल हैं कि जिनके तहत वो अपने कैरियर को आगे लेके जाएगा और उसको ज्यादा से ज्यादा कामयाब बनाएगा, या वो कौन से इशारे हैं या इंडिकेटर्स हैं कि जिनको देखकर वो कह सकता है कि मेरा कैरियर एक सही रुख पे जा रहा है। तो आज का उन्वान है कैरियर मैनेजमेंट, व्हाट आर द 5 P's। तो जिस तरह के मैंने कहा कि आज के लेक्चर का उन्वान है कैरियर मैनेजमेंट, व्हाट आर द 5 P's। आप जानते हैं कि हमने ये पूरी सीरीज कवर कर ली है। कैरियर क्या है, कैरियर काउंसलिंग क्या है, उसके क्या तकाजे हैं, कैरियर चॉइस कैसा होता है, कैरियर स्टेजेस कौन सी हैं, कैरियर चेंज के लिए क्या फैक्टर्स हैं, फिर कैरियर डेवलपमेंट क्या होता है, कैरियर डेवलपमेंट के मानी क्या है, इसके उसूल क्या है, कैरियर डेवलपमेंट का प्लान क्या है, फिर कैरियर डेवलपमेंट सिस्टम में कैसे रहा जाता है। आज का उन्वान है कैरियर मैनेजमेंट, व्हाट आर द 5 P's कि 5 P's या 5 उसूल या 5 फैक्टर्स हैं, वो कौन कौन से हैं। तो आज हमने इन 5 P's का अहाता करना है और उनको डिस्कस करना है। आप जानते हैं कि मेरे इन लेक्चर्स का टारगेट ऑडियंस वालिदैन है जिनके बच्चे ज़ेर तालीम हैं और वो अपने बच्चों को गाइड करना चाहते हैं। तालिब इल्म खुद हैं, चाहे वो स्कूल्स के तालिब इल्म हैं या कॉलेजेस के तालिब इल्म हैं या यूनिवर्सिटीज़ के तालिब इल्म हैं, और वो अपने कैरियर के बारे में लर्न करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, कैरियर गाइडेंस लेना चाहते हैं। इसके बाद फिर फ्रेश ग्रेजुएट्स की जिनको भी कैरियर गाइडेंस की ज़रूरत होती है, और इवन मेरे वो दोस्त अहबाब जो कि जॉब में है, ऑलरेडी किसी कैरियर में हैं और उनको मजीद कैरियर गाइडेंस चाहिए, तो ये इन लेक्चर्स का सिलसिला इन तमाम के लिए है। द 5 P's ऑफ कैरियर मैनेजमेंट कि आप अपने कैरियर मैनेजमेंट को वो कौन कौन से 5 P's हैं। तो इस सिलसिले में मैं कहना चाहूँगा कि आर यू मैनेजिंग योर कैरियर और इज योर कैरियर मैनेजिंग यू। क्या आप अपने कैरियर को चला रहे हैं, मैनेज कर रहे हैं, या कैरियर आपको मैनेज कर रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसकी तशरीह में मैं कहना चाहूंगा कि आजकल की लाइफ बड़ी तेज हो गई है। इन टुडेज फास्ट पेस्ड एंड एवर चेंजिंग एंड ऑफन टाइम्स अनसर्टन वर्कफोर्स की इतनी ज्यादा तेजी है, इतनी ज्यादा रिक्वायरमेंट्स है, इतनी ज्यादा हाई पेस पे दुनिया चल रही है। इट कैन बी वेरी इजी टू फोकस ऑन डे टू डे टास्क्स एंड जस्ट कंप्लीटिंग द नेक्स्ट। कि बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि आपके इतने काम करने हो कि आप सिर्फ काम करना कंप्लीट करते हो कि जी आज टू डू है, आज मेरे 10 काम करने हैं, 7 काम करने हैं और सिर्फ वो मैं काम कर लूं। हो सकता है कि आप सारा दिन सारा हफ्ता यही कुछ करते रहें। एन आइटम टू क्रॉस ओवर ऑफ योर लिस्ट, और ऐसी भी चीजें हो सकती हैं कि वो आपके लिस्ट से रह जाती हैं, स्पेशली व्हेन यू बैलेंसिंग मल्टीपल प्रायोरिटीज सच एज स्कूल, फैमिली एंड वर्क। यानी आजकल की लाइफ बड़ी मसरूफ हो गई है। आपको बच्चों के स्कूल को भी टाइम देना होता है, अपनी फैमिली को भी टाइम देना होता है, अपने वर्क को भी, अपने काम को भी टाइम देना होता है, और आपके इतने टू डूज होते हैं या करने वाले काम होते हैं कि आप उन्हीं में मसरूफ रहते हैं और आपको बिल्कुल मौका ही नहीं मिलता कि आप अपने कैरियर के बारे में सोच सकें या ये देख सकें कि क्या मेरा कैरियर यही है या इससे हाई अपॉर्चुनिटीज भी मेरे पास हैं कि नहीं है, और अगर है तो उनको मैं कैसा एक्सप्लोर करूं। तो इस सब को कैरियर मैनेजमेंट बोलते हैं कि आप जरूरी नहीं है कि आप जिस कैरियर में हो, आप जिस जॉब में हो, आज जिस प्रोफेशन में हो, वो आपके तमाम मेंटल सेटिस्फेक्शन आपको देता हो, लेकिन आप इतने मसरूफ हो, आप इतने काम में जुटे हुए हो कि आप आगे कुछ सोच ही नहीं सकते, उससे ऊपर ज्यादा सोच ही नहीं सकते। तो ये लेक्चर स्पेशली आपके लिए है कि आपको क्या करना चाहिए। ठीक है।
However, in order to develop and secure a satisfying career which encompasses your values, interests, skills, abilities, and career options, it is essential to take a step back and answer this important question. लेकिन ये बहुत जरूरी है कि ऐसा कैरियर जो आपके वैल्यूज, अकदार, आपके इंटरेस्ट्स, आपकी दिलचस्पियां, आपके स्किल्स, आपकी जो एबिलिटीज हैं, काबिलियत है और जो जो ऑप्शंस हैं, उनको जानने के लिए जरूरी है कि आप थोड़ा सा पीछे जाएं और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का सवाल करें. जिस तरह के एक पेंटर होता है, वो अपनी पेंटिंग बनाता है, फिर थोड़े टाइम के लिए तवक्कुफ करके वो जरा पीछे जाता है, देखता है कि दूर से कैसी लगती है, फिर उसमें उसको कोई नक्स नजर आता है, फिर जाके उस नक्स को ठीक करता है, फाइन ट्यूनिंग करता है, कहीं पे कलर तेज कर देता है, कहीं पे कलर मध्यम कर देता है. तो इसी तरह आपको भी जरूरी है कि आप अपने कैरियर में गाहे बगाहे ये उसूल लें और आप अपने आप से पूछें, आर यू मैनेजिंग योर कैरियर आर इज योर कैरियर मैनेजिंग यू? कि आया आप अपने कैरियर को मैनेज कर रहे हैं या कैरियर आपको मैनेज कर रहा है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. इस क्वेश्चन की तशरीह के लिए आगे स्लाइड्स में आपसे डिस्कशन करूंगा, लेकिन दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि कोई टाइम जरूर निकालें और ये क्वेश्चन, ये सवाल अपने आप से जरूर करें. आप कब कहेंगे कि आपका कैरियर आपको मैनेज कर रहा है? योर कैरियर में बी मैनेजिंग यू इफ यू हैव नॉट taken the opportunity to explore possibilities for your degree. कि जो आपकी क्वालिफिकेशन है, जो आपकी सर्टिफिकेशन है, आपने गौर ही नहीं किया. जरूरी नहीं है कि आप जिस कैरियर में हैं और उस कैरियर से कोई अच्छा कैरियर नहीं होगा या होगा, या जरूरी नहीं है कि आप लाजम इसको चेंज करें, लेकिन क्या आपने अल्टरनेट ऑप्शंस को सोचा है, उसके बारे में आपने कोई प्लानिंग की है, कोई सर्च की है? दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आपने नहीं की है तो कैरियर आपको मैनेज कर रहा है, न कि आप कैरियर को मैनेज कर रहे हैं. Have not pursued jobs beyond those that have fallen into your lap. यानी जो जॉब आप कर रहे हैं, जो आपने की है, इससे आगे की आपने सोचा है कि नहीं है? इससे आगे की पोजीशन आपने सोची है कि नहीं है? आप इवन अपने डिपार्टमेंट में एक पोजीशन पे हैं, तो आया उससे आगे पोजीशन पे जाने के बारे में आपने सोचा है कि नहीं, कि मैं अपनी पोजीशन इंप्रूव कर सकता हूं, मैं जरा आगे भी जा सकता हूं? कि आपने इसके बारे में सोचा है कि नहीं? सोचा है तो आप कैरियर को मैनेज कर रहे हैं. नहीं सोचा अब तक तो कैरियर आपको मैनेज कर रहा है. तो ये एक सिंपल उसूल है. यू हैव नॉट डेवलप्ड एंड प्रमोटेड योर प्रोफेशनल ब्रांड. अगर आपकी कोई एक्सपर्टी है, अगर आपकी कोई स्पेशलिटी है और आपने इसको प्रमोट नहीं किया, तो इसका मतलब है कि आप कैरियर आपको मैनेज कर रहे हैं, आप कैरियर को मैनेज नहीं कर रहे. हैव नॉट रिसेंटली डेवलप्ड योर प्रोफेशनल नेटवर्क. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप एक प्रोफेशनल नेटवर्क डेवलप करें, क्योंकि इसके जरिए आपको आगे से आगे जाने के मौके मिलते हैं. एंड हैव नॉट रिफ्लेक्टेड ऑन कैरियर सेटबैक्स. और आप जो आपको थोड़ी सी कहीं पे नाकामी हुई है और उसको आपने एनालाइज नहीं किया कि ये क्यों हुई है. अगर ये सब कुछ आपने नहीं किया तो कैरियर आपको मैनेज कर रहा है, आप कैरियर को मैनेज नहीं कर रहे हैं. इस तरह के इस पिक्चर में दिखाया गया है. The good news is that if you find yourself in this situation, अगर आप कहते हैं कि नहीं ये तो कैरियर मुझे मैनेज कर रहा है, मैंने कैरियर को मैनेज नहीं किया, तो आपके पास बड़े ऑप्शंस हैं. आप अपने आप को मैनेज कर सकते हैं, आप अपने आप को रिपेयर कर सकते हैं, आप अपने आप को डेवलप कर सकते हैं. वो कैसे? There are several specific steps. बहुत सारे steps हैं, मराइल हैं that you may take to place you in the driver's seats for managing your own career success. कि आप अपने आप को रिपेयर कर सकते हैं, आप अपनी एनर्जीज को यकजा कर सकते हैं और फिर आप आगे जा सकते हैं. तो ये बहुत सारे उसूल हैं, वो उसूल मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा. वो क्या है? उनको हम 5 P's बोलते हैं, यानी 5 P. हर P से एक लफ्ज बनता है. तो ये मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा. In order to gain more control and oversight of your own career management, there are 5 essential steps that you can take called the 5 P's of career management. और इनको कैरियर मैनेजमेंट के 5 P's बोलते हैं. वो कौन से हैं? P for possibility, P for presence, P for people, P for perspective, and P for perseverance.
تو یہ 5 پیس اگر آپ ان کو سٹیپ بائی سٹیپ جائیں تو آپ کیریئر کو مینج کریں گے، نہ کہ کیریئر آپ کو مینج کرے گا. آئیے ذرا ان کی تفصیل دیکھیں. P for possibility، اس سے کیا مراد ہے؟ اس کی ایکسپلینیشن میں کہوں گا Have you recently conducted research or exploration related to the potential career titles and areas of employment for your degree؟ کیا آپ نے تھوڑا سا ریسرچ کی ہے، کچھ جانچ پڑتال کی ہے، کچھ دیکھا ہے جو آپ کی ڈگری ہے، آپ کی کوالیفیکیشن ہے، اس کے لیے آپ کو مزید کون کون سے آپشنز آپ کو مل سکتے ہیں؟ یہ اسپیشلی میرے وہ بھائی، میری وہ بہنیں جو کسی پرائیویٹ سیکٹر میں ہیں، کیا انہوں نے دیکھا ہے کہ ان کی جو ایبلٹیز ہے، ان کی جو سرٹیفیکیشن ہے، اس کے لیے اور کون کون سی پاسبلٹیز ہیں؟ یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ تھوڑا سا ریسرچ کریں کہ آپ کے ڈگری، آپ کی سرٹیفیکیشن کے لیے، ایون آپ کے سکلز کے لیے، آپ کو پوٹینشلز کے لیے اور کون کون سی پاسبلٹیز اور کون کون سی ممکنات ہیں. Have you considered your list of must-haves and preferred for the next step in your career؟ کیا آپ نے ایک لسٹ بنائی ہے کہ مجھے یہ کرنا ہے یا مجھے یہ چیزیں ہونی چاہیے، میں اس چیز کا قابل ہوں اور میں نیکسٹ اسٹیپ میں ان چیزوں پہ جاؤں گا؟ کیا اپنے کیریئر کی انالیسس کی ہے، یا جس کو ہم پڑتال بولتے ہیں، یا جس کی ہم ایک منصوبہ بندی کہتے ہیں، کہ آپ نے کی ہے کہ نہیں کی؟ دس از ویری امپورٹنٹ. پاسبلٹی کو ہم جاری رکھتے ہیں، یہ بھی پاسبلٹی، یہ بھی پاسبلٹی، یہ بھی پاسبلٹی، یہ بھی پاسبلٹی، یہ بھی پاسبلٹی. Considering this step and developing an informed understanding of potential career routes، کہ کون کون سے کیریئر روٹس آپ کے ہو سکتے ہیں فار یور ڈگری اینڈ سچویشن از پیراماؤنٹ ٹو پرسنل کیریئر مینجمنٹ. یعنی یہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ مجھے کون کون سے روٹس میرے سامنے آ سکتے ہیں. دس از ویری ویری امپورٹنٹ. تو پاسبلٹیز کو ضرور چیک کیجیے گا، اس کو ضرور دیکھیے گا. It is difficult to arrive at your destination if you do not have direction. یعنی اپنی منزل کو پہنچنے کے لیے آپ کو ڈائریکشن کا معلوم ہونا ضروری ہے. جب تک آپ کو معلوم نہیں ہوگا کہ میں کدھر جانا چاہتا ہوں یا جانا چاہتی ہوں، تو تب تک آپ وہاں جا نہیں سکتے. آپ کو معلوم ہوگا میں کہاں پہ جانا چاہتا ہوں، جانا چاہتی ہوں، پھر اس کے آپ ذریعے دیکھیں گے، اس کا روٹ دیکھیں گے، اس کے وسائل دیکھیں گے، پاسبلٹیز دیکھیں گے، پھر آپ اس کی طرف جائیں گے. لیکن آپ نے کہا کہ بس ٹھیک ہے جی، نچیڑ ملنگانو ہم، بس ٹھیک ہے جیو اور جینے دو، پھر تو کام نہیں ہوگا. آپ نے آگے بڑھنا ہے، آپ نے آگے جانا ہے. دوسرا پی، پریزنس، موجودگی. اب یہ سٹون پریزنس کر رہا ہے، کتنے زیادہ سٹونز ہیں، لیکن اس نے کوئی بھی اس کو دیکھے گا، اس سے ذرا سائڈ پہ جائے گا، بتائے گا کہ میں ہوں. پریزنس از ویری ویری امپورٹنٹ. Have you recently reflected upon your professional brand while you considering why you do what you do, your why؟ کیا آپ نے بتایا ہے کہ میں کیا ہوں، میری کیا کیپیبلٹیز ہے؟ یہ بہت امپورٹنٹ ہے. Have you want to be known by other consistently in a professional setting؟ کہ آپ کسی آرگنائزیشن میں ہیں اور ان کو پتہ ہو کہ یہ کام یہ صرف کر سکتا ہے، یہ جاب یہ کر سکتا ہے، یہ رول یہ ادا کر سکتا ہے، کہ وہ نہیں کر سکتا. And what you sets you apart from others in your field؟ آپ کی کون سی کیپیبلٹیز ہے، آپ کی کون سی ویلیو ہے، آپ کا کون سا پوٹینشلز ہے، آپ کا کون سا سکل ہے، کمیونیکیشن میں ہے، کوئی اور سکل ہے، کوئی اور ویلیو ہے جو آپ کو دوسروں سے ممتاز کرتی ہے. کیا آپ نے اس پہ غور کیا ہے؟ اگر غور کیا ہے تو کیا آپ نے اس کو نمایاں کیا ہے کہ مجھ میں یہ کیپیبلٹی ہے جو مجھے دوسروں سے ممتاز کرتی ہے؟ یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، یہ بہت ہی ضروری ہے. Have you appropriately communicated your professional brand through your LinkedIn profile؟ کیا یہ ضروری ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو بتایا ہے لوگوں کو کہ میں یہ کر سکتا ہوں، میری یہ کیپیبلٹیز ہے؟ دس از ویری امپورٹنٹ. اپنی پریزنس سوشل میڈیا پہ، اپنے دوستوں میں، اپنے نیٹ ورک میں ضرور بتائیے گا. دس از ویری ویری امپورٹنٹ. پریزنس کو ہم آگے لے کے چلتے ہیں. Have you also recently updated your resume and or your cover letter to reflect your professional brand and skill؟ اپنے سی وی کو
ٹائم ٹو ٹائم اپڈیٹ کیجیے رکھیے گا، اس کو اپگریڈ کیجیے گا. جس طرح آپ کے پروفیشنل ایکسپیرینس بڑھتا ہے، آپ نئے اسکلس سیکھتے ہیں، اپنے سی وی میں ڈالتے رہیں اور اس پہ فخر محسوس کریں، نہ کہ یہ آپ کو مل گئی ہے یا اپنی محنت سے آپ نے اچیو کی ہے. Have you polished your interviewing skills؟ کیا جو آپ نے انٹرویو اسکلز ہیں، جو کمیونیکیشن ہے، کیا آپ نے اس کو پالش کیا ہے؟ To reflect your top skills and rely upon your passion for the next step in your career. ہمیشہ گڈ کمیونیکیشن پہ جائیں. انشاءاللہ کمیونیکیشن سکلز پہ میں ایک سیریز شروع کروں گا کہ کس طرح آپ اپنے کمیونیکیشنز کو امپروو کرتے ہیں. کمیونیکیشن میں ایک سینڈر ہوتا ہے، ایک میڈیم ہوتا ہے، ایک ریسیور ہوتا ہے. تو سینڈر اگر میسج کلیئرلی سینڈ نہیں کرے گا اور میڈیم اس کا کلیئر نہیں ہوگا، اس وقت تک ریسیور اس کو پرسیو نہیں کرے گا. تو کمیونیکیشن سکل پہ انشاءاللہ میں سیریز شروع کروں گا، لیکن یہ آپ نے اپنے اوپر محنت کرنی ہے، اپنی کمیونیکیشن سکلز کو امپروو کرنا ہے. تیسرا پیپل، لوگ، آپ کے ارد گرد رہنے والے لوگ، ان کے ساتھ آپ کا تعلق، ان کے ساتھ آپ کا نیٹ ورک. دس از ویری ویری امپورٹنٹ. Have you recently checked in the status of your professional network؟ جو پروفیشنل نیٹ ورک ہے ان کے ساتھ آپ کا کیسا لحاظان ہے، کیا وہ جانتے ہیں کہ آپ کس کیلیبر کے ہیں؟ یہ دس از ویری ویری امپورٹنٹ کہ آپ کو اپنے پروفیشنل نیٹ ورک میں آپ کی پہچان ہونی چاہیے. Are you transitioning from one field to another؟ کیا ایسا بھی ہے کہ آپ نے پچھلے 5 سال میں 10 سال میں مختلف رول ادا کیے ہیں اور سکسیسفلی ادا کیے ہیں، اور کیا آپ کا نیٹ ورک ان کو جانتا ہے؟ اسپیشلی میرے جو فارما کے پیپل ہیں یہ اس بات کو بہت بہتر طور پہ سمجھتے ہیں. Possessing a strong professional network is vital when searching for the next opportunity, especially یعنی یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ کا اسٹرانگ ریلیشن شپ ہو، نیٹ ورک ہو. Since approximately 80% of the positions are located through the hidden job market. یعنی 80% جو آپ کی جاب کی اپارچونٹیز ہوتی ہیں وہ مارکیٹ میں ہوتی ہیں، لیکن وہ کسی نے ایکسپلور نہیں کی ہوتی ہیں. وہ آپ ایکسپلور کریں گے کہ کدھر ہے وہ، اور اس طرف پہ آپ جائیں گے. دس از ویری ویری امپورٹنٹ. اب دیکھیں یہ ان جابز یہ رہ رہی ہیں، ان اپارچونٹی سے کس نے گراسپ نہیں کیا. کوئی بھی گراسپ کر سکتا ہے، یہ ادھر جا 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 سکتا ہے. تو پاسبلٹیز ہیں. دس از ویری امپورٹنٹ. چوتھا پی، پرسپیکٹو. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. Are you feeling doubtful about your ability to secure a new opportunity؟ کیا آپ کو شک ہے کہ میں یہاں تک نہیں پہنچ پاؤں گا، مجھے بڑے ہرڈلز ہوں گے؟ کیا یہ آپ کو شک ہے؟ اگر ہے تو آپ کو دور کرنا چاہیے. Are you feeling stressed or burned out from the job search because you are applying for multiple positions and not receiving any word back from employers؟ کیا ہے کہ آپ نے بہت سارے لوگوں کو اپلائی کیا ہے، بہت جگہوں پہ اپلائی کیا اور آپ کو جواب نہیں ملا اور آپ اپسیٹ ہو رہے ہیں؟ ایسا تو نہیں ہے. اگر ایسا ہے تو آپ نے اپنا طریقہ کار چینج کرنا ہوگا. آپ نے ان ہرڈلز کو کراس کرنا ہوگا. ٹارگٹ سامنے ہے، یہ عارضی بار ہے، آپ اس کے اوپر جا سکتے ہیں، اس سے گھبرائیے گا نہیں. Are you recovering from a recent job loss or from a negative career experience؟ ایسے بھی ممکن ہے کہ آپ کو کوئی نیگیٹو ایکسپیرینس رہا ہو، آپ فال کر گئے ہوں اور آپ کو تھوڑا سا سیٹ بیک ملا ہو، لیکن یہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ اس سیٹ بیک سے باہر نکلیں. Maintaining your proper perspective during a job search is essential in order to promote self-care. یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ اپنی سیلف کیئر کریں and to prevent negativity from spilling over into your recent job searches. آپ نے بڑی جابز اپلائی کی، آپ کو ملا نہیں، آپ سے اپسیٹ مت کیجیے گا. آپ آگے جا سکتے ہیں. یہ وقتی بلاک ہوگا، وقتی سیٹ بیک ہوگا، اس سے اپنے آپ کو آپ نے بچانا ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس کے ساتھ effective career self-management includes understanding factors which may skew your perspective and prevent success. آپ سوچیں وہ کون سی وجوہات ہیں کہ جن کی وجہ سے مجھے سیٹ بیک مل رہا ہے، میں کیسے آگے جاؤں، میں کیسے آگے بڑھوں، یہ کیا پاسبلٹیز ہیں. تو آپ اپنے آپ کو انالائز کریں. پرسیویرنس، استقامت، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ آپ کو آپ کی ڈائریکشن دیتی ہے.
اس کے ایک دوسرے کوئی الٹرنیٹ ہی نہیں ہے. Do you have a B plan secured in the event that you are not able to obtain your top job choice during a certain period of time? کیا آپ کے پاس پلان بی پلان سی ہے؟ کیا آپ استقامت پہ ہیں؟ کیا آپ ٹکے ہوئے ہیں کہ میں نے یہ کرنا ہے؟ This is very very important. Have you considered how your past work history and recent academic experience may translate into transferable skills for multiple roles if you find yourself needing to do so? کیا آپ کو پتا ہے کہ جو آپ کے سکلز ہیں، جو آپ کے اکیڈیمکس ہیں، جو آپ کی ایبلٹیز ہیں، وہ آپ کو نئے جگہ نئے رول دے سکتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو استقامت چاہیے ہوگا، اس کے لیے آپ کو پرسیویرنس چاہیے ہوگی. جب تک یہ نہیں ہوگی آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. جب تک آپ مستقل مزاج نہیں رہیں گے آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. Are you able to recall a time when you overcome adversity in a professional setting? کہ آپ اپنے پروفیشنل سیٹنگ میں جو ایڈورسٹی تھی، جو مشکلات تھی، وہ آپ نے کور کی، آپ آگے ہی آگے بڑھتے چلے گئے. You may also recall an instance of when someone important or influential to you has overcome a challenge to their own career path. کہ چیلنج تھا لیکن وہ آگے بڑھتے رہے. Responding to these reflective questions can contribute to your career perseverance, which is paramount for effective career management, especially during uncertain times. So don't worry. آپ آگے بڑھیں گے. آپ اس مشکلات سے عارضی طور پہ آپ ان سے مت گھبرائیے گا. تو اگر میں کنکلوڈ کروں، by taking into consideration the 5 P's of career management, you are taking a proactive approach to assume that you have more control over your career outcomes. This is very, very important. Career development is a lifelong process. یہ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یہ lifelong process ہے. And revisiting these elements during different stages in your career will allow you to discipline those most important criteria and factors along the way. جیسے جیسے آگے بڑھیں گے آپ انالیسس کریں گے، آپ دیکھیں گے کون سا فیکٹر آ رہا ہے، کون سا ویریبل آ رہا ہے، کس طرف پہ جاؤں، کہاں پہ بلاک ہے، کہاں پہ بلاک نہیں ہے. تو آپ نے کانسٹنٹلی اپنے اوپر محنت کرنی ہے. دس از ویری ویری امپورٹنٹ. تو ناظرین اس پہ میں اینڈ کرتا ہوں. امید ہے کہ آپ کو 5 P سمجھ آ گئی ہوں گی اور آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کیریئر ایک ڈائنامک پروسیس ہے، یہ ایک اسٹیشنری پروسیس نہیں ہے. اگر آپ اسٹیشنری ہو جاتے ہیں، آپ ایک جگہ پہ رک جاتے ہیں، تو پھر یہ آپ ایک کیریئر سے جاب میں کنورٹ ہو جاتے ہیں. کیریئر میں آپ ہمیشہ آگے سے آگے اور اوپر سے اوپر بڑھتے ہیں، اور آپ بڑھتے نہیں ہیں بلکہ آپ خود نہیں بڑھتے، آپ کو اس کی محنت کرنی پڑتی ہے. کہ ہمیشہ مثال یہ دیتا ہوں کہ آپ ایک دریا ہے، اس پہ کشتی ہے، اور وہ کشتی دریا کے بہاؤ کی سمت میں جا رہی ہے. دریا مشرق سے مغرب کی طرف جا رہا ہے اور آپ کی کشتی بھی مشرق سے مغرب کی طرف جا رہی ہے. تو آپ کوئی فاصلہ نہیں کر رہے، یا آپ دریا آپ کو لے کے جا رہے ہیں. اصل کیریئر وہ ہوگا کہ آپ مغرب سے مشرق کی طرف جانا شروع کر دیں، بہاؤ کے اگینسٹ جائیں، جو آپ محنت لگائیں، تو یہ آپ کی کیریئر ہوگی. اگر آپ دریا کے سمت میں جا رہے ہیں تو وہ آپ کی کیریئر نہیں ہے، وہ آپ کی جاب ہے. کیریئر ہمیشہ مشکلوں کے اگینسٹ جانا ہے، مشکلوں سے لڑ کے جانا ہے اور اوپر سے اوپر جانا ہوتا ہے. یہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں پھر ہم یہ چیک کریں گے کہ کیریئر سکسیس یا کیریئر کی کامیابی کے کون کون سے ایلیمنٹس ہیں، کون کون سے پہلو ہیں. تب تک میں آپ سے اجازت لوں گا. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.